रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाबिल एहतराम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके सामने एक मौजू पर कुछ तफ़सीलात रखना चाहता हूँ। इसका उन्वान है इक़ामत दीन और इस पर कुछ एतराज़ात का जायज़ा। आज दुनिया ऐसे हालात से गुज़र रही है और इस मकाम पर पहुंच चुकी है कि ऐसा लगता है कि अपने आखिरी दौर की तरफ आगे बढ़ रही है और हक़ व बातिल आमने सामने आ गए हैं। एक तरफ बातिल परस्त क़ुव्वतें और ताग़ूती ताक़तें न्यू वर्ल्ड आर्डर या दूसरे माना में ज्यू वर्ल्ड आर्डर लाना चाहती हैं और उसका ऐलान भी कर रही है, और दूसरी तरफ इनके मद्दे मुक़ाबिल कोई ताकत है तो और कोई ताकत नहीं है सिवाय एक कमज़ोर सी बज़ाहिर नज़र आने वाली ताकत, और जिसको कहते हैं इस्लाम। वो लोग जो इस्लामी ताकतों को या इस्लाम पसंदों को रोकना चाहते हैं, या तो वो क़ैद-ओ-बंद की सऊबतें से गुज़ार कर इन्हें जुल्म व तशद्दुद का निशाना बनाकर उन्हें या तो तह तेक़ कर रही हैं या फिर ज़िंदान के हवाले करके या इनके लिटरेचर को बैन करके मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसे दबाने की कोशिश कर रही हैं। तो दूसरी तरफ जहाँ पर ऐसी ताकतें फल फूल रही हैं या अपना काम कर रही हैं, इनके अंदर वो कन्फ्यूजन के बीज बोकर उन्हें और आम मुसलमानों को इनसे दूर करने के सिलसिले में इनके अंदर कन्फ्यूजन पैदा कर रही हैं कि इक़ामत दीन के सिलसिले में क्या ये ज़रूरी है, क्या ये आज के दौर में ये काबिल अमल है या फिर ये कुरान के अहकामात के मुताबिक है। इस सिलसिले में बहुत से कन्फ्यूजन्स गैर तो फैला ही रहे हैं, लेकिन बाज़ अपने भी इस सिलसिले में इस तरह के बयानात या इस तरह की तावीलात पेश कर रहे हैं जिसकी वजह से आम मुसलमान कन्फ्यूजन का शिकार होकर ऐसी तहरीकों के करीब आने से हिचकिचाते हैं जो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी और इक़ामत का काम करना चाहती हैं, उसका ऐलान करती हैं। इक़ामत दीन के सिलसिले में कुछ अपने ऐसे काबिल क़दर और काबिल तवज्जो अफराद भी हैं जो आलिमाना हैसियत रखते हैं और इल्मी उनके पास डिग्रियां हैं, और इनमें जो काबिल ज़िक्र नाम है, जो मोतबर नाम है, उसमें से अव्वलीन नाम मौलाना अली मियाँ नदवी साहब का है। और जदीद दौर के कुछ ऐसे मुफक्किरीन भी जो मीडिया का सहारा लेकर नौजवान नस्ल को, मुसलमानों को अपने अतराफ़ जमा करते हैं और ऐसे आसान रास्ते बताते हैं और ऐसे मुश्किल और जांगुसल रास्ते से दूर रहने की फहमाइश करते हैं या उनको सामने इस तरह की बातें रखते हैं जिसकी वजह से आम नौजवान इक़ामत दीन की जो इस जिद्दोजहद की ज़िम्मेदारी है इससे दूर हो जाते हैं या कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं। इन जदीद दौर के लोगों में जो नाम हैं, एक दो तीन नाम मैं लेना चाहूँगा, वो हैं जावेद अहमद गामिदी साहब और मरहूम वहीदुद्दीन ख़ान साहब। और इनके शागिर्द अब इस्लामी तहरीकात में भी कई ऐसे अरकान हैं, कई ऐसे कारकुनान हैं, कई ऐसे लोग हैं जो तहरीकात इस्लामी में भी इस फ़िक्र से मुतासिर हो रहे हैं और अपने इस फ़िक्र को न सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद रखते हैं बल्कि दीगर लोगों में भी ये फैलाने की कोशिश करते हैं। मुखालिफिन जो नज़रिए इक़ामत दीन के मुखालिफिन हैं, इस नज़रिए को ताबीर की गलती बताते हैं या फिर ये कहते हैं कि कुरानी आयात को समझने में बाज़ लोगों ने गलती की है और जो उन्होंने इस्तेमाल किया है और जो इसको लागू करने की कोशिश कर रहे हैं वो गलती पर हैं। हालांकि अल्लाह का वाज़ेह पैगाम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में मबूस फरमाने का जो मकसद बताया गया, ये बताया गया कि हुवल लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही वलौ करिहल मुशरिकून। ये कहा गया कि वो अल्लाह है जिसने अपने रसूल को राह हिदायत और दीन हक़ के साथ इसलिए मबूस फरमाया, इसलिए दुनिया में नाजिल फरमाया ताकि वो तमाम अदियान बातिल पर इसे गालिब कर दे, चाहे मुशरिकीन को कितना ही नागवार क्यों ना गुजरे। ये हज़रात जो इक़ामत दीन के सिलसिले में या अल्लाह के दीन के सरबुलंदी के सिलसिले में मुखालिफत करते हैं, वो लोग युज़हिरहु की जो माने बयान करते हैं वो कहते हैं कि ग़लबे दीन के माने में इस्तेमाल नहीं हुआ है कुरान मजीद में, बल्कि ये इजहार दीन के लिए, यानी तमाम अदियान के सामने इसको इजहार कर दिया जाए। हालांकि जो लोग
اس سلسلے میں مغالطے کا شکار نہیں ہے، وہ سمجھ سکتے ہیں کہ تمام ادیان باطل پر اس کو غالب کرنے کے سلسلے میں جو حکم دیا گیا ہے وہ بالکل واضح اور دو ٹوک ہے، اس میں کوئی کسی تعویل اور خیل و قال کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عملی زندگی ہے اور عملی تفسیر ہے، جس کو قرآن مجید کی آیات کا جو سب سے آتھنٹک جو ذریعہ ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ہے، اگر یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر صرف اس کا اظہار دین کی حد تک محدود ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی جانگزل محنت کیوں کرتے؟ آپ کی پوری زندگی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری زندگی میں جس کام میں سب سے زیادہ مشغول رہے وہ اللہ کے دین کی اقامت اور تبلیغ اور اس کے لیے جہاد کے سلسلے میں کوششیں ہیں تاکہ اللہ کا دین دنیا میں نافذ ہو جائے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دنیا سے پردہ فرمایا تو جزیرۃ العرب میں اللہ کا دین قائم ہو چکا تھا۔ تو یہ عملی تفسیر قرآن مجید کی اس آیت کی ہم کو معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے دین جب تک زمین پر پوری طور سے قائم نہ ہو جائے اس تقاضے کو ہم پورا نہیں سمجھ سکتے۔ اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد تقریباً 12 صدیوں تک دنیا میں اسلام چاہے وہ بگڑی ہوئی شکل میں ہی کیوں نہ ہو قائم رہا، تو اللہ کا دین قائم رہا۔ لیکن گزشتہ 2 صدیوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے باطل قوتیں دنیا کے اندر سے مذہب کے نام کو مٹانا چاہتی ہیں، اللہ کے نام کو نعوذ باللہ مٹانا چاہتی ہیں، اور یہ چاہتی ہیں کہ اللہ اگر ہے تو انفرادی طور پر کوئی اس کا نام جپ لے، اس کا نام لے لیکن نظام زندگی کی حیثیت سے اس کو پیش کرنا، اس کو قائم کرنے کی جدوجہد کرنا یہ ہمیں قبول نہیں۔ یہ لوگ باطل پرست قوتوں کا یہ خیال ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بعض لوگ ایسا بھی کہتے ہیں جو جدید اپنے آپ کو علماء کہتے ہیں، وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اقامت دین کی جو ذمہ داری تھی وہ انبیاء کرام پر تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تھی، اور امت محمدیہ پر یا ان کے ماننے والوں پر یہ چیز لازم نہیں ہے۔ اگر ایسا ہے تو اللہ کی کتاب میں اب کیوں کہا گیا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ، کہ اب ہمارے رسول کی سیرت میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے؟ تو کیا صرف نماز، روزے اور زکوٰۃ اور حج کی حد تک ہی نمونہ ہے اور باقی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسی کچھ زندگی تھی جتنی زندگی تھی وہ کہ ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے؟ اقامت دین کے سلسلے میں جو تعویلات اور جو اعتراضات پیش کرتے ہیں ہندوستان کے مشہور عالم دین مولانا سجاد نعمانی صاحب کا اعتراض یہ ہے کہ اقامت دین کا مطلب عموماً لوگ یہ کہتے ہیں کہ صرف سیاسی قوت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے لفظ، اور یہ کہتے ہیں کہ معاف کیجیے، مولانا سجاد نعمانی صاحب یہ کہتے ہیں کہ عموماً سیاسی قوت حاصل کرنے کے لیے اقامت دین کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، یعنی عام لوگ اس کو ایسا لیتے ہیں۔ تو حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ عالم دین ہیں تو وہ مولانا مودودی علیہ رحمہ کی لکھی ہوئی جو تمام کتابیں، ان کی تحریریں پڑھتے اور وہ دیکھنے کی کوشش کرتے کہ مولانا نے اس سلسلے میں کیا کہا ہے۔ صرف یہ کہنا کہ عموماً یہ اقتدار کے حصول کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے، یہ ایک عامی لفظ انسان تو ایسا کہہ سکتا ہے لیکن کوئی عالم دین جو ذمہ دار شخص ہے وہ ایسی باتیں نہیں کہہ سکتا۔ مولانا مودودی علیہ رحمہ نے پوری تفصیل سے لکھا ہے اور انہوں نے جو کچھ لکھا اس کا مفہوم یہ ہے کہ اقامت دین صرف اقتدار کے حصول کا نام نہیں ہے بلکہ یہ ایک طویل جدوجہد کا نام ہے جس میں تبلیغ و اشاعت دین کی لمبی اور جانگزل کوشش کی جائے گی تاکہ اللہ کا دین قبولیت عام کے ذریعے درجے تک پہنچ جائے اور عدالت و سیاست سمیت زندگی کے تمام شعبوں میں اس کو یہ نافذ ہو جائے۔ بہرحال اعتراضات کرنے والے اور اقامت دین کی جدوجہد کرنے والے قیامت کے دن جان جائیں گے کہ ہمیں کیا کرنا تھا اور ہم نے کیا کیا، یعنی یہ فیصلہ تو قیامت کے دن ہی ہوگا کہ سچائی پر کون تھے اور تعویلات کے اندر کون الجھ رہے تھے اور اس کے حقیقی مفہوم کو سمجھ کر کن لوگوں نے اس کے لیے کام کیا تھا، یہ قیامت کے دن ہی معلوم ہو جائے گا۔ ہمارا تو ماننا یہ ہے کہ اقامت دین کی کوشش دراصل انبیائی مشن کی تکمیل کا تسلسل ہے، کوئی اس کو نہیں مانتا
اور اس کی تعویلیں کر کے خود کو اس کام سے دور رکھنا چاہتا ہے تو اس کی مرضی ہے، مگر ہم دین کے ادنا خادم زندگی کے آخری سانس تک اس دین پر عمل آوری اور اس کی اقامت و سربلندی کے لیے کوشش کرتے رہیں گے، اور اپنے بھائی بہنوں کو بھی اس کی طرف آنے کی دعوت دیتے رہیں گے، چاہے اس میں ہماری جان کیوں نہ چلی جائے۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ اسوہ ہمارے سامنے موجود ہے، جب آپ کو دشمنان اسلام نے اور مخالفین دین نے جب آ کر یہ پیشکش کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کام سے رک جائیے، ہم آپ کو دولت، عورت، اقتدار، سرداری دیں گے، اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب یہ تھا کہ اے لوگو، اگر تم میرے ایک ہاتھ پر چاند اور ایک ہاتھ پر سورج بھی لا کر رکھ دو تو میں اس کام سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا، یا تو اس کام میں مجھے کام کرتے کرتے مر کھپ جانا ہے یا پھر مجھے کامیاب ہونا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جواب کا یہ مفہوم تھا، اور ہم اسی پر عمل کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔